स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट विद टुडे टॉपिक जो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इन सी प्लस प्लस। अच्छा, सबसे पहले हम ये स्टडी करते हैं कि प्रोग्राम क्या होता है। प्रोग्राम जैसे हमने स्टडी किया था विद रिलेशन टू सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? ऐसी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो कि हार्डवेयर पे, जो कि हार्डवेयर क्या होता है? फिजिकल पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर, ठीक है, जो कि जिस पे जो है टास्क परफॉर्म हो रहे थे, ठीक है। और सॉफ्टवेयर क्या होता है? जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है जो कि हार्डवेयर के ऊपर चलाई जाने वाली होती है, ठीक है। तो प्रोग्राम्स भी इसी कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास ऐसी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं जो कि एग्जीक्यूट होती हैं कंप्यूटर के ऊपर, ठीक है, या फिर कंप्यूटर के हार्डवेयर के ऊपर ये इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट होती हैं। अब कंप्यूटर प्रोग्राम इज अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो कि एक स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करता है जो कि कंप्यूटर के ऊपर रन होता है। बेसिकली कंप्यूटर प्रोग्राम का कॉन्टेक्स्ट बिल्कुल सॉफ्टवेयर जैसा ही है। सॉफ्टवेयर जो होते हैं सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं जो कि रन होती हैं कंप्यूटर के हार्डवेयर के ऊपर। अच्छा, अब कंप्यूटर प्रोग्राम हमारे पास क्लियर हो गया। इसमें हमारे पास थोड़ी सी एग्जांपल्स आ गई हैं, ठीक है। अच्छा, कंप्यूटर प्रोग्राम्स हमारे पास दो तरह के होते हैं। एक तो हमने जो चैप्टर 1 में स्टडी किया ऑपरेटिंग सिस्टम वाले में, ऐसे कंप्यूटर प्रोग्राम्स जो कि रिक्वायर्ड होते हैं एक ऑपरेटिंग सिस्टम को, जो जैसे हम कंप्यूटर ऑन करते हैं, बूटस्ट्रैप लोड होता है, ठीक है, हार्डवेयर चेकिंग होती है, उसके बाद हमारे पास ब्लू स्क्रीन के बाद क्या आता है? ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज, दिस स्टार्ट बार, एक पीछे एक बैकग्राउंड पेज आता है, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम इज रनिंग, ठीक, वो सारे जितने भी प्रोग्राम्स जो होते हैं, जो भी कर्नल के रैम के प्रोग्राम्स जो कि अभी रनिंग स्टेज पे होते हैं, उनको परफॉर्मेंस के लिए मेमोरी देता है, उनको कुछ स्टोरेज देता है, मेमोरी, स्टोरेज एंड द सीपीयू साइकिल, ठीक है, वो प्रोवाइड करता है ताकि वो जो प्रोग्राम्स हैं वो रन। दीज आर द सिस्टम प्रोग्राम्स दैट आर रिक्वायर्ड बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। कुछ ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम या कंप्यूटर बजाते खुद को रिक्वायर्ड होते हैं, वो होते हैं हमारे पास सिस्टम सॉफ्टवेयर या सिस्टम प्रोग्राम्स इस तरह के। एंड द अदर टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर या फिर प्रोग्राम्स, दीज आर द एप्लीकेशन प्रोग्राम्स या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। दीज आर द सॉफ्टवेयर्स जो किसको रिक्वायर्ड होते हैं? जो ह्यूमंस को रिक्वायर्ड होते हैं। जैसे हो गया हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड टू क्रिएट अ डॉक्यूमेंट, ठीक है, स्काइपी ताकि कम्युनिकेशन के लिए यूज़ हो सके। इसी तरह हमारे पास कुछ ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं जैसे वर्ड के, एक्सेल के, दैट आर एक्चुअली रिक्वायर्ड बाय द ह्यूमंस। जो ह्यूमंस को रिक्वायर्ड होते हैं वो होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन प्रोग्राम्स, और जो कंप्यूटर को रिक्वायर्ड होते हैं प्रोग्राम्स, दीज आर द एक्चुअली द सिस्टम सॉफ्टवेयर एंड द सिस्टम प्रोग्राम्स। अच्छा, जो प्रोग्राम्स अभी हम बनाएंगे और रन करेंगे, ठीक है, वो एक्चुअल में हमें अंडरस्टैंड करने की हेल्प करेगा। सी प्लस प्लस के जो प्रोग्राम्स हम बनाएंगे वो हमें अंडरस्टैंड करने में हेल्प करेगा कि एक कंप्यूटर प्रोग्राम बजाते खुद हम कैसे बना सकते हैं, उसको कैसे हम चलाएंगे, और जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो उसके कोड या फिर उसकी लैंग्वेज या फिर उसमें क्या नंबर्स की जो भी वर्किंग है वो हमें अंडरस्टैंड करने में मदद करेगा। ये वाला जो सी प्लस प्लस है कि इसकी कैसे प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट में हम लेते हैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम। अच्छा, जो पहले हमने कुछ प्रोग्राम स्टडी किए हैं वो हमारे पास हैं, दीज आर एक्चुअल HTML CSS, ठीक है, और एक C लैंग्वेज के भी कुछ प्रोग्राम्स। अच्छा, ये वाले जो प्रोग्राम्स है ना, HTML CSS वाले और SQL वाले, ये ऐसे प्रोग्राम्स है जो कि हमें बताते हैं कंप्यूटर की ज़्यादा फंक्शनिंग रिक्वायर्ड नहीं होती, ठीक है। इसमें बस कंप्यूटर शो कर रहा है, स्क्रीन पे कुछ भी शो कर रहा है, उसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं, ठीक है। चेंजेस भी हो रहे हैं तो डॉक्यूमेंट के अंदर ही हो रहे हैं, थोड़े बहुत चेंजेस हो रहे हैं, और जो है इसमें इतने ज़्यादा जो है ना फंक्शनैलिटी नहीं इन्वॉल्व होती। जो हम प्रोग्रामिंग बन रहे हैं दैट इज़ एक्चुअली इम्पेरेटिव प्रोग्रामिंग। पहली वाली डिक्लेरेटिव थी HTML CSS वाली, अब जो प्रोग्रामिंग कर रहे हैं वो दिस आर इम्पेरेटिव प्रोग्रामिंग, जो हमें बताते हैं कि कैसे एक फंक्शंस या फिर कैसे जो है हम एक कंप्यूटर को बता सकते हैं कि कुछ लैंग्वेज होगी। जैसे एक हम समझ लेते हैं कोई लॉजिक जिसमें हमें बता रहा है हाउ द कंप्यूटर प्रोग्राम्स वर्क,
This is actually the logic. جیسے فار ایگزامپل مائکرو ویو اوون کی ایگزامپل ہم نے کری تھی دیٹ ہر ایوری اسٹیپ از لنک ٹو دا ادر اسٹیپ. ہم کوئی چیز جو ہے وہ ڈال رہے ہیں, پری ہیٹ کر رہے ہیں اوون کو, ٹھیک ہے, اوون کا ڈور اوپن کر رہے ہیں, اس میں کوئی فوڈ آئٹم رکھ رہے ہیں, پھر اسے کلوز کر رہے ہیں, ٹائمر آف ہوگا تبھی جو ہے ڈور خود بخود کھل جائے گا. تو ایوری تھنگ از لنک ٹو ون اندر, دیر از اے لاجک گوئنگ آن. سی لینگویج بھی اسی طرح کی ہوتی ہے, اس میں لاجک ہوتے ہیں, اس میں فنکشنز ہوتے ہیں, مینلی دس از اے فنکشن. اب ایسی ہاؤ کہ کیسے ہوگا کمپیوٹر پروگرام ورک یا پھر اس کی لاجک کیا ہے, اسی کو ہم آگے فردر اسٹڈی کرتے ہیں, دا آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ پیراڈائم. اور اس میں ہمارے پاس ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس آبجیکٹس ہوتے ہیں ان ایڈیشن ٹو دا فنکشنز, پوائنٹرز, اور اس طرح ویریبلس یا پھر ایسی چیزیں اسٹیٹس جو کہ چینج ہو سکتی ہیں. ویریبلس بار بار چینج ہو سکتے ہیں, میتھس میں بھی ہم پڑھتے ہیں بار بار چیزیں جو چینج ہوتی ہیں, یا پھر ایکس وائی زی, ٹھیک ہے, ان کی ویلیوز ہم کچھ بھی ڈیفائن کر سکتے ہیں. سو دیز تھنگس آر ایکچوئل میں جو چینج ہو رہی ہیں بار بار. اینڈ سملرلی یہ جو ہے ہماری لاجک کو بتا رہے ہیں ود دا کلاسز, آبجیکٹس اینڈ دا فنکشنز اینڈ دا پوائنٹرس, اس طرح کی چیزیں. اچھا, اب آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ لینگویج میں ہمارے پاس جو بیسک چیز ہوتی ہے وہ آبجیکٹس ہوتے ہیں. آبجیکٹس کیا ہوتے ہیں؟ کلاسز کا ایک ٹیمپلیٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ایک فیکٹری میں ڈھیر سارے جو ہیں ایپل کے لیپ ٹاپس بن رہے ہیں, ٹھیک ہے. ان میں ایک کور فنکشنالٹی ہوگی, وہ یہ ہوگی کہ ایپل کا جو آپریٹنگ سسٹم ہے سب میں ڈالا جائے گا, ٹھیک ہے. تو وہ جو ایپل کا آپریٹنگ سسٹم ہے دیٹ از اے کلاس, اور جو بھی آبجیکٹ بن رہا ہے ڈفرنٹ ٹائپ آف موبائلز اینڈ ڈفرنٹ ٹائپ آف لیپ ٹاپس, کمپیوٹرس, ٹھیک ہے, ان میں ساروں میں یہ آپریٹنگ سسٹم ڈالا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ اس کے ہو گئے ڈھیر سارے آبجیکٹس. تو اسی طرح ہمارے پاس ایک کلاس ہوتی ہے, وہ ٹیمپلیٹ جو ہے اس کا جو ہے ملٹیپل, اس کو جو ہے اس کو ہی ہم ڈپلیکیٹ کرتے جائیں تو وہ آبجیکٹس بن جاتے ہیں. کلاسز میں جو امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ہمارے پاس جو اس کو کیریکٹرسٹکس اس کو ڈیفائن کرتی ہے. اسٹاف کے اندر کمپیوٹر سمپل سا ایک کالج لیول کا اسٹڈی کرتے ہیں. ایک ہوتا ہے ہمارے پاس اسٹاف لے لیا ہم نے کلاس. اب کلاس اسٹاف سی کے ساتھ ڈینوٹیڈ ہے. اب اسی کے ڈفرینٹ آبجیکٹس ہو سکتے ہیں, ڈفرینٹ میڈمز ہو گیا, آفیسر ہو گئے. تو دیز آر دا ایکچوئل دا آبجیکٹس آف دیز کلاسز. ایک کلاس اسٹاف ہے, اسٹاف میں ڈفرینٹ میڈمز ہو سکتی ہیں, ٹھیک ہے, ان کو بھی ہم اسٹاف ہی کہیں گے, فیکلٹی اسٹاف, ٹھیک ہے. اور جو ہے سر جو ہے وہ بھی ہے. اب ان اسٹاف کے ہر کسی کے کچھ نہ کچھ کیریکٹرسٹکس ہوں گے, ٹھیک ہے. ان کی کسی بیسس پہ ان کو جو ہے ان کو ہائر کیا گیا ہوگا, ان کی کوالیفیکیشن ہوگی, ان کا نیم ہوگا, آئی ڈی ہوگا, ٹھیک ہے, یہ جو ان کو انسٹیٹیوشن سے لنک کر رہا ہے. تو یہ ان کے بذات خود کیریکٹرسٹکس ہوں گے, آئی ڈی ان کا ایک نیم ہوگا اور ان کا کوالیفیکیشن ہوگی. یہ ہو گئے ان کے کیریکٹرسٹکس جن کو ہم کہہ سکتے ہیں ایڈجیکٹو, یا پھر ان کو ڈیفائن کر رہے ہیں, مور ڈیفائن. کلاسز کو ہم لے لیتے ہیں ناؤن, ٹھیک ہے, اور جو ممبرز ہو گئے ان کے ایڈجیکٹوز جو ان کو مزید ڈیفائن کر رہے ہیں. اینڈ دا وربس جو کہ فنکشنز کو ہم کیا کہتے ہیں, کچھ کام ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, کچھ ورکنگ ہو رہی ہے, کچھ لاجک بن رہی ہے, کچھ چیزیں چینج ہو رہی ہیں آپس میں. تو دیز آر دا فنکشنز دیٹ دے ول پرفارم. اب ہر کسی کا فار ایگزامپل فنکشن کے اندر ایسا ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ چیزیں چینج ہو. ایک جو ٹیچر وہ ایک سبجیکٹ پڑھا رہی ہے تو دوسری ٹیچر جو ہے اس کے اندر جو ہے اس فنکشن کے اندر ڈفرینٹ سبجیکٹ ہے, ٹھیک ہے. اور موسٹلی فنکشن میں چینجز ایک کلاس اور آبجیکٹس کے اندر اتنے نہیں ہوتے, بٹ سم ٹائمز پیرامیٹرز جو ہیں بس ہم وہ پاس کر دیتے ہیں, وہی بس چینجز ہوتے ہیں, ان کے پیرامیٹرز چینجز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اٹینڈنس سب کی لگے گی, ٹیسٹ بھی ہر ٹیچر جو ہے ویکلی یا منتھلی لے گی, اسائنمنٹس بھی لے گی ویکلی یا منتھلی. اٹینڈنس ان کی روز بروز 30 days کی لگے گی, اور جو ٹیچنگ کریں گی وہ بھی ان کا اپنا سبجیکٹ ہوگا جس کے مطابق وہ ٹیچ کریں گے. اچھا, تو یہ ہو گیا ہمارے پاس آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ. ایک ہو گیا ہمارے پاس کلاسز کے جو ہے ڈپلیکیشن لی, اس کے آبجیکٹس بن گئے, ٹھیک ہے, ڈفرینٹ آبجیکٹس. یہ ہمارا چیپٹر 7 سم تھنگ میں آئے گا. یہ آبجیکٹس کیسے بنانے ہیں, کلاسز کیسے بنانی ہیں, یہ ہم مزید اس میں اسٹڈی کر لیں گے, بٹ دس از اے سمپل ایگزامپل کہ یہ ایسے ہو سکتے ہیں. اچھا, اب آپ لوگ یہ ٹرائی کریں کہ اس والی ایکسرسائز کو آپ نے کرنا ہے. پہلی والی ایکسرسائز کو دیکھ کے اس میں آپ نے کچھ ڈالنا ہے. فار ایگزامپل یہاں پہ آپ ورک ڈالیں گے, ایک فنکشن, اس کا کچھ اور ورک ہوگا. اس کے جو ہے آپ اس کو کرنے کی کوشش کریں, ان کا ورک ڈفرینٹ ہوگا. ورک فار ایگزامپل ان کا ہوگا
پریزنٹیشن سے لنک یا پھر کچھ آفس سے لنک یا پھر کوئی ریکارڈز وغیرہ مینٹین کرنا. اور آئی ٹی امپلائز کا ڈفرینٹ ہوگا. فار ایگزامپل لنک ود کمپیوٹر کی سیٹ اپ کرنا یا کمپیوٹر کے نیٹ ورکس کو دیکھنا, ان کا ورک ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. باقی چیزیں موسٹلی سیم ہی ہوں گی. سو دس از دا نیکسٹ تھنگ. اچھا پہلے ہم